اور کفر میں لوگوں کو لگاتا ہے. دوسرا گناہوں اور برائیوں کو اچھا بنا کر پیش کرتا ہے, گناہوں اور برائیوں کو اچھا بنا کر پیش کرتا ہے. یہ اس کا ایک بہت بڑی اس کی چالوں میں سے ایک چال یاد رکھیے, اور یہ چال اس نے جو ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حوا علیہ السلام پہلے انسان ہمارے ماں باپ کے ساتھ بھی یہ چال چلی ہے, بری چیز کو اچھا بنا کے دکھانا, پیش کرنا. اللہ رب العزت نے کہا تھا آدم تم اور تمہاری بیوی اس جھاڑ کے قریب مت جانا. ابلیس نے آگے کیا کہا, ارے اگر تم اس جھاڑ کے قریب چلے جاؤ اور اس کا پھل کھا لو نا, ہمیشہ زندہ رہوں گے اور ایسی ملکیت ملیں گی مول جو کبھی ختم نہیں ہوں گا. تو آدم علیہ السلام اور کہا میں قسم کھاتا ہوں میں تمہارا خیر خواہ ہوں, کھا لو. تو اس نے کیا کیا, اس برے جھاڑ کو جس کے پاس قریب جانے کا حکم نہیں تھا اچھا بنا کے بتایا. کیا کرتا ہے, گناہ اور برائیوں کو اچھا بنا کے پیش کرتا ہے.